बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वातीन व हज़रात, मैं आज आपकी खिदमत में मदीना मुनव्वरा का एक ऐसा वाक़या बयान करना चाहता हूँ कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक मरतबा एक ऐसा शख्स नमूदार हुआ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, क़ाल बैनहा नहनु इंद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात यौमिन इत्तला अलैना रजुल। क्या एक ऐसा शख्स हम पर नमूदार हुआ कि हम देखकर, जब हमारी उस पर नजर पड़ी, हम हैरान हुए कि वो तो चलता आ रहा है और उसके कपड़े इंतहाई सफ़ेद और उसके बाल इंतहाई काले, लेकिन न उस पर सफ़र के आसार हैं और न ही वो मदीने का रहने वाला है कि जिसकी हमें पहचान हो। और इस कदर वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आकर बैठ गया और अदब के साथ बैठा, दोजानों होकर बैठा, और उसने अपने दोनों हाथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों पर रख दिए और सवाल किया, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? मिसाल इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स के जवाब में ये फरमाया, अन तशहद अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह व तुकीमुस सलाह व तसूमु रमज़ान व तुअति ज़कात व तुहज्जुल बैत इन इस्तता इलैहि सबीला। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माल इस्लाम के जवाब में पहली बात ये फरमाई, अन तशहद, इस बात की गवाही देना, अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं, वहदहु ला शरीक ज़ात, माबूद हकीकी, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई माबूद मगर अल्लाह, वन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, और इस बात की गवाही देना कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, आखिरी रसूल हैं। व तुकीमुस सलात, नमाज को कायम करना, व युति ज़कात, और ज़कात का अदा करना, व तसूम रमज़ान, और रमज़ान के महीने के रोज़े रखना, व तुहज्जुल बैत, और हज बैतुल्लाह, मन इस्तता इलैहि सबीला, इन इस्तताअतुम इलैहि सबीला, कि जो जिसको इस्तात हो ज़ाद सफ़र और उसके अलावा रहला सवारी, यानी इस्तात हो वहां मक्का तक पहुंचने। उस शख्स ने उसके जवाब में कहा, काला सदक़त, आपने सच फरमाया। तो उमर फरमाते हैं, हमें ताज्जुब हुआ कि आने वाला मुसाफिर, उस पर आतार मुसाफरी के भी नहीं, और सफेद कपड़े, सफेद बाल, खूबसूरत चेहरा, और फिर इतने दोजानू होकर अदब के साथ सवाल भी किया और जवाब में काला सदक़ता, कि आपने सच फरमाया। इस पर ताज्जुब हुआ कि सवाल भी खुद और जवाब को दुरुस्त करार देकर ये कह रहा है कि आपने सच फरमाया। फिर उसने कहा, मल ईमान, ईमान क्या है? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में फरमाया, क़ाल अन तुमिनु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर व तुमिन बिल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि, क़ाल सदक़त। आपने जब फरमाया कि ईमान इस बात का नाम है कि अल्लाह ताला पर ईमान लाना, उसके फरिश्तों पर ईमान लाना, उसकी किताबों पर ईमान लाना, उसके रसूलों पर ईमान लाना, और आखिरत पर ईमान लाते हुए इस बात का ईमान लाना कि क़ज़ा और क़दर जो अल्लाह ने फैसले किए हुए हैं शर और खैर के, इस पर भी ईमान कि अल्लाह के हाथ में। क़ाल सदक़त, कहा सदक़त, सच फरमाया। फिर उसके बाद क़ाल अख़बिरनी अनिल इहसान, उसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताइए कि एहसान क्या है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में फरमाया, क़ाल अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराह, जबरदस्त हदीस। क़ाल अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराह फ़इन लम यकुन तराह फ़इन्नहु यराक। अब यहाँ पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहसान के बारे में ये फरमाया, अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराह, अल्लाह की इबादत ऐसे करना कि गोया तू खुदा को, अल्लाह को देख रहा है। फ़इन लम तकुन तराह, अगर तू नहीं देख रहा, फ़इन्नहु यराक, वो तो तुझे देख रहा है। यानी इबादत करने में एहसान का दर्जा इबादत में उस शख्स का होता है, वाबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, इंसान ऐसी इबादत करे कि अन्नका तराह, जैसे अल्लाह को देख रहा है। वइन लम तकुन तराह, बेशक हमारी ये आंखें अल्लाह को नहीं देख सकती जमीन पर, तुम नहीं देख सकते। फ़इन्नहु यराक, वो तो देख रहा है, समीउल बसीर है, सुन भी रहा है, देख भी रहा है। काला सदक़त,
اس نے کہا آپ نے سچ کہا. پھر قال فاخبرنی عن الساعة، کہا قیامت کب آئے گی، قیامت کے بارے میں بتائیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا ما المسؤول عنها بعلم من السائل، نہ تو سوال کرنے والا جانتا ہے نہ جواب دینے والا جانتا ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ حدیث جس میں پھر اس کے بعد اس نے کہا قال فاخبرنی ان امارتها، چلو قیامت کی نشانیاں تو بتا دو. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا قال ان تلد الامت ربها، کہ مائیں ایسی بچیاں جنیں گی جو ان پر حکمران ہوں گی، حکم کریں گی، یعنی کہ اولاد ایسی پیدا ہوگی جو پیدا ہونے کے بعد اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھیں گی، والدین کو نفرت کی نگاہ سے دیکھیں گی، ان کی اطاعت نہیں کریں گی. دوستوں میں بیٹھا ہوگا تو کوئی شخص جو ہے جیسے قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، بیٹا اپنے دوستوں کے ساتھ اکڑی ہوئی گردن کے ساتھ بیٹھا ہوگا تو وہ اپنے دوستوں کو اپنے باپ پر ترجیح دے گا. بیٹی اپنی اور جوانی میں جس طرح سے وہ اپنے خواہشات پر چل رہی ہوگی تو اپنی ماں کو کنیز سمجھے گی، نوکرانی سمجھے گی. اسی طرح سے بہت ساری نشانیاں. تو اسی پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور نشانی یہ بتائی کہ لوگ جو ننگے پیر اور ننگے بدن اور بکریوں کے چرانے والے، تین نشانیاں. یعنی ان میں فَإِن تَرَى الْحُفَاةَ، فرمایا ایسے لوگ جو کہ ننگے ہوں گے، رعشاء جو کہ بکریاں چرانے والے، یتطاولون فی البنیان، بڑی بڑی عمارتیں بنا کر اس پر فخر کریں گے جناب میری عمارت سب سے اونچی. اب یہ قیامت کی نشانی پوری ہو چکی ہے. مکہ مکرمہ میں دیکھیں، مدینہ منورہ میں دیکھیں، دنیا میں جائیں، آپ یورپ میں چلے جائیں، امریکہ چلے جائیں، پاکستان چلے جائیں، جس کی اونچی جتنی عمارت ہے اس کے پیچھے آپ جب معلوم کریں گے تو بس یہی ہے کہ وہی لوگ جن لوگوں کے پاس پہلے کچھ نہیں ہوگا، فقیر، لیکن بعد میں اتنا ملا تو وہ اپنی عمارتوں پر وہ پیسہ ضائع کریں گے. اور پھر اس کے بعد اونچی اونچی عمارتیں بنا کر یتطاولون فی البنیان، آپس میں لمبی اور اونچی عمارتیں بنانے پر فخر کریں گے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھنے کے بعد وہ شخص وہاں سے جس وقت روانہ ہو گیا، ثم انطلق، جب وہ روانہ ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا. کیا پوچھا؟ اب یہ سننے والی ہے. ثم قال یا عمر اتدری من السائل، اتدری من السائل، کیا تو جانتا ہے یہ سوالی جو سوال کرنے آیا، مجھ سے سیکھنے آیا، یہ کون ہے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے بھی گھبرائے ہوئے تھے، پوچھ نہیں رہے تھے، اور اس کے بعد ہمت اور جرت بھی نہیں تھی. حضور نے ان کے چہرے کو دیکھ کر کے سوال ہے مگر زبان پر نہیں، اس لیے فرمایا یا عمر اتدری من السائل، کیا تو جانتا ہے اس سوال کرنے والے کو؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب میں قلت اللہ و رسول اعلم، اللہ اور رسول ہی جانتے ہیں. اب یہ جواب کتنا خوبصورت ہے کہ صحابہ کرام ہمیشہ رسول اللہ کی اس ارشاد پر جب آپ پوچھتے تھے بتاؤ تو اس بتانے پر اپنی طرف سے اپنی رائے نہیں دیتے تھے، کہتے اللہ و رسول اعلم، اللہ و رسول اعلم، اللہ و رسول جانتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا قال فإنه جبریل علیہ السلام، یہ انسانی شکل میں آنے والا شخص سوالی یہ جبریل امین تھے جو سید الملائکہ جنہیں کہا جاتا ہے. آتاکم یعلمکم دینکم، اللہ اکبر، اللہ اکبر. غور کیجئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فإنه جبریل، یہ جبریل تھا، آتاکم یعلمکم دینکم، جو آپ کے لیے ایک ایسا نمونہ بن کر آئے کہ تمہیں دین کیسے سیکھنا ہے اور دین کو کیسے سیکھنا پڑتا ہے. اس لیے استاد کے آگے دوزانوں ہو کر بیٹھنا، ادب کے ساتھ بیٹھنا، اور اس سے سبق لینے کے بعد اس کی عقیدت کرنا، اس کے بعد اس کی خدمت کرنا. اب یہ چیزیں اور ہیں، لیکن میں اتنا بتا دوں کہ اس حدیث کو محدثین ام الحدیث کا بھی درجہ دیتے ہیں، اور کیسے نہ دیں. اب یہ حدیث اتنی بڑی حدیث ہے کہ جس طرح سورۃ فاتحہ یعنی قرآن پاک میں ام القرآن کا درجہ رکھتی ہے، اس حدیث کے اندر اسلام، ایمان، احسان، قیامت اور قیامت کی نشانیاں، یہ ایک ایسی عقیدے پر حدیث ہے جو ایمان و عقائد پر ایک مستند بہت ہی بڑی حدیث، اور جس میں انسانوں کو، مسلمانوں کو بتایا گیا کہ اس کے بغیر
کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا کہ اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، قیامت کب آئے گی، اس کا علم اللہ کے پاس ہے، اس کی نشانیاں کیا ہیں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا ہے، اور اس دن کا خوف دل میں لانا ہے کہ جس دن ہم سب نے کھڑا ہونا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔